رقہ پتھر میں لپٹا ہوا تھا اور کھڑکی کی لکڑی سے لگ کر کمرے میں گرا تھا تو شبو کی ماں کو فوراً ہی اس کا علم ہو گیا۔ اب سے چند لمحوں پہلے تک شبو کھڑکی میں کھڑی تھی تو اس کا صاف مطلب تھا کہ اسی کمبخت نے شبو کے لیے پھینکا تھا اور شبو فوراً ہی رقہ اٹھا کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ شبو کی ماں نے چیک کی آڑ سے دیکھا، لڑکا گلی کے نکڑ پر ابھی تک کھڑا تھا۔ شبو کی ماں اسے بہت صاف دیکھ سکتی تھی، جبکہ اسے یقین تھا کہ وہ اسے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ دن کے وقت گلی سنسان رہتی تھی کہ مرد اپنے اپنے کاموں پر نکل جاتے تھے اور اسی دوران وہ گلی کے چکر لگانے لگتا تھا۔ شبو کی ماں کو اتفاقاً پتہ چلا تھا کہ شبو بھی اس تانک جھانک میں برابر کی شریک تھی۔ اس دن سے اس نے شبو پر کڑی نظر رکھنا شروع کر دی تھی، مگر 10 ایسے کام تھے جن کی وجہ سے اسے ادھر ادھر ہونا پڑتا تھا اور شبو اس وقفے سے فائدہ اٹھا لیتی تھی۔ شبو کی ماں شبو پر زیادہ سختی یوں نہیں کر سکتی تھی کہ بیچاری کے ساتھ سوتیلی کا لاحقہ جڑا ہوا تھا، اور گو شبو کے باپ سے اس کی شادی کو اب 10 برس ہونے کو تھے، مگر گلی کی عورتیں اس کا تذکرہ شبو کی سوتیلی ماں کے حوالے سے ہی کرتی تھیں، جو اسے ذرا بھی اچھا نہیں لگتا تھا۔ مگر پھر وہ سوچتی یہ سچ بھی تو تھا، وہ بانجھ تھی۔ پہلی شادی 5-7 سال چلی اور اسے طلاق ہو گئی۔ ادھر شبو کی سگی ماں بھی حیضے میں چٹ پٹ ہو گئی تو اس کے باپ کو کسی ایسی عورت کی تلاش تھی جس کا نہ بچہ ہو اور نہ ہی اس کے امکانات، تو یوں یہ شادی ہو گئی۔ شبو رہی ہوگی اس وقت کوئی 9-10 برس کی، مگر اب اس نے شبو کی ماں جتنا قد نکال لیا تھا۔ پتہ نہیں کم بخت خاندان میں کس پہ گئی تھی کہ جہاں تک اس کی خوبصورتی کا تعلق تھا تو گلی میں کوئی لڑکی اس کے پاسنگ کی نہیں تھی۔ شبو کی ماں کا روپ بھی ابھی باقی تھا، نقش موٹے ضرور تھے مگر اس کے بھرے بھرے چہرے پہ اچھے لگتے تھے۔ اس وقت وہ اپنے ان نقوش کو نہیں، اس لڑکے کو دیکھ کر شبو کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ یہ عشق نیا نیا شروع ہوا تھا، کیونکہ گلی کی کسی عورت نے ابھی تک اس طرف اشارہ نہیں کیا تھا، ورنہ وہ گلی تو ایسی تھی کہ عورتیں تو یہاں تک خبر رکھا کرتی تھیں کہ کس کے گھر میں کیا پکا، کس نے اپنی بیوی کو کیا لا کر دیا اور کس مرد نے کس عورت کو شوق بھری نظروں سے دیکھا۔ یہ تو ایک بہت بڑا واقعہ تھا جس سے گلی کی عورتوں کا واقف نہ ہونے کا مطلب یہی تھا کہ بات ابھی عام نہیں ہوئی تھی۔ شبو کی ماں فکر مند تھی، اگر یہ بھید کھل جاتا تو شبو سے زیادہ شبو کا باپ اس سے ناراض ہوتا کہ وہ اسے بیٹی کی نگہبان سمجھتا تھا۔ شبو کا باپ بیچارہ سارا دن موٹریں درست کرتا اور شام کو گھر آنے سے پہلے دیسی شراب کا ادھا گھر لا کر پینے کو اپنا حق سمجھتا تھا کہ وہ محنت بھی جان توڑ کر کرتا تھا۔ بس ایک خرابی تھی، شراب پی کر کبھی کبھی وہ ایسا بہکتا کہ شبو کی ماں کی ذرا سی بات پر پٹائی کر دیا کرتا تھا، مگر یہ ہر رات نہیں ہوتا تھا۔ وہ سوچنے لگی جب شبو کے باپ کو علم ہوگا کہ شبو کسی لڑکی سے وہ سوچنے لگی جب شبو کے باپ کو علم ہوگا کہ شبو کسی لڑکے سے عشق کر رہی تھی تو وہ اس کا کیا حشر کرے گا۔ مارتا وہ بہت بے دردی سے تھا۔ شبو کی ماں اس کی مار سے تو ڈرتی ہی تھی، گلی کی عورتوں کی گز گز بھر لمبی زبانوں کا اسے کہیں زیادہ خوف تھا۔ اس نے چک سے جھانکا، لڑکا اب وہاں نہیں تھا۔ اسے اس قصے کا جو جلد ہی فضیتے میں ڈھلنے والا تھا کچھ کرنا تھا، مگر کیا، وہ ابھی تک سوچ نہیں پائی تھی۔ ایک سیدھا سا حل تو یہ تھا کہ وہ شبو سے باز پرس کرتی، مگر وہ جانتی تھی کہ شبو صاف مکر جائے گی اور پھر اس کے پاس ایسا کوئی ثبوت بھی تو نہیں تھا کہ وہ سارا الزام شبو کو دے دیتی۔ وہ شبو کے باپ سے بھی شکایت کر سکتی تھی، مگر بات ہیر پھر کے وہیں آ جاتی۔ شبو کی ماں بہت پریشان تھی۔ صبح ورکشاپ کی چھٹی تھی تو شبو کا باپ لوٹتے ہوئے معمول سے زیادہ کی شراب خرید لایا تھا۔ وہ 1 بجے تک پیتا رہا اور نشہ تیز ہونے کے ساتھ ساتھ شبو کی ماں کو دی جانے والی گالیوں کی تندی میں اضافہ کرتا رہا۔ پھر وہ بستر پر گرا اور خراٹے لینے لگا۔ شبو کی ماں نے روشنی بجھائی، کمرے کا دروازہ بھیڑا
اور دبے قدموں ڈیہڑی کی طرف بڑھی۔ لڑکا اسی لمحے دروازے سے اندر آیا۔ شبو کی ماں نے ڈیہڑی کی روشنی جلا دی۔ لڑکے نے شبو کی ماں کو سامنے پایا تو واپسی کی کوشش کی، مگر شبو کی ماں نے مضبوطی سے اس کی کلائی پکڑی اور بولی، میں نے ہی وہ رقعہ پھینکا تھا اور لکھا بھی خود ہی تھا۔ دیکھو میں جانتی ہوں تم شبو سے کیا چاہتے ہو، شادی وادی تو تم کرو گے نہیں، ہے نا؟ شبو ابھی بھولی اور معصوم ہے، میں جانتی ہوں تم جیسے لونڈوں کو کیسے ٹھیک کرتے ہیں۔ پھر اس نے ڈیوڑی کی روشنی بجھا دی۔ دوسرے دن جب وہ چوکی پر بیٹھی سبزی چھیل رہی تھی اور شبو چوری چوری چک سے باہر جھانک رہی تھی تو شبو کی ماں کی مسکراہٹ دیدنی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اب وہ لڑکا کبھی گلی میں دکھائی نہیں دے گا۔